सभी आजकल ज़िलहज के पहले 10 दिन में से गुजर रहे हैं, जिसकी फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरे साल के दिनों में से सबसे ज्यादा अफसल तरीन दिन ये ज़िलहज के पहले 10 दिन है। हम में से अक्सर लोगों ने ये फैसला किया होगा, सोचा होगा, प्लान किया होगा कि इस साल हम हज पे जाएंगे, लेकिन क्योंकि करंट सिचुएशन की वजह से हम लोग हज पे नहीं जा सके तो हमें उदास नहीं होना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि जो पीछे रह जाने वाले लोग हैं, जो हज पे नहीं जा सके, वो यौम अरफा का जो रोजा रखेंगे, वैसे तो पूरे 10 दिन का रोजा रखें तो बहुत अजर है, लेकिन यौम अरफा का रोजा जो रखता है, एक साल आने वाला और एक साल गुजरे हुए गुनाहों का कफारा है। एक एक लम्हा उसका ऐसा है कि इसमें इबादत करके, तस्बीहात करके, नेकी के काम करके हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से उसका अजर ले सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि हम एटलीस्ट यौम अरफा का रोजा रख सके। ज़िलहज के रोजे के बारे में आप पूछ रहे हैं, बिल्कुल आपने रखनी है तो देखिए आप पूरे रोजे रखें, बहुत सवाब है, पूरे 9 रोजे रख लें। नहीं रख सकते, जितने रोजे भी रख सकते हैं आप रख लें, लेकिन एटलीस्ट ये कोशिश करें कि 9 ज़िलहज का रोजा जो अरफा का दिन का रोजा है वो जरूर रखें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, मुस्लिम की हदीस है कि मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो अरफा के दिन का रोजा रखता है ना, एक पिछले साल मतलब गुज़श्ता साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफारा हो जाएगा, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको माफ कर देंगे इंशाल्लाह। तो आप जरूर कोशिश करें, एक रोजा तो रख ही सकते हैं ना। लेकिन इतनी डर वाली बात यह है कि जो अल्लाह की तरफ हकूक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल नमाजों में कमी हो गई थी, रोजों में हो गई, या जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत में, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो रहीम है, करीम है, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ कर देंगे इंशाल्लाह जब हम माफी मांगेंगे, जब हम तौबा करेंगे, राइट। लेकिन जो हमने इंसानों के साथ ज्यादती की होती है ना, इंसानों के हक मारे हैं, जुल्म किया है, सबसे बड़ी बात ऑनेस्टली मुझे ये लगती है चुगली वाली बात, कि अनकॉन्शियसली हमने तो इतनी चुगलियां लगाई हैं, अल्लाह माफ करे कहते हुए भी शर्म आती है कि वो पता ही नहीं था कि वो चुगली है। बैठे बैठे फैमिली में भी बैठे बात कर रहे होते हैं, बहनों के साथ भी, और साथ हम तौबा भी कर रहे होते हैं कि नहीं हमें किसी के बारे में बात नहीं करनी, फिर सुन भी रहे होते हैं। तो ये अल्लाह माफ करे, मैं कहती हूँ हम कैसे किस से माफी मांगे जाके, तो वो तो मुझे लगता है कि एक अनाउंसमेंट कर दें कि प्लीज हमको माफ कर दे, जो भी मुझे जहाँ से जानते हैं मुझे माफ कर दो। तो इट्स नॉट दैट इजी ऑनेस्टली। अच्छा, एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि जब मुझे ये पता चला तो मैंने कॉन्शियसली उन लोगों को कॉल करके माफी मांगी जिनके साथ भी मैंने जो भी बात हुई थी। तो अगर उनमें से कुछ लोग ऐसे थे कि जिन्होंने कहा कि हम तो माफ नहीं करेंगे, तुम्हें अल्लाह ही पूछेगा, तुम्हें इसकी सजा मिलेगी, तो शी सेड कि मैं तो माफी मांग रही हूँ तो मैं क्या करूं। तो मैं उनको यही कह रही थी कि देखिए आपने अपना काम पूरा कर लिया, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया, जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से हमें पता चलता है ना, आपने सिद्के दिल से माफी मांग ली और उसके बाद आपने तौबा भी कर ली, राइट। तो अब आपका काम हो गया इंशाल्लाह। आप जिसके बारे में आपने बुरी बात कही है ना, जिस तरह की महफिल में की थी या जैसे भी, आप बस उनकी तारीफ कर दें, आप उनके लिए अच्छी कलमात कहें, आप जब दुआ करें तो अपनी दुआ में उनको शामिल रखें, उनके लिए अच्छी कलमात अदा करें, उनके लिए दुआ करें। जब क़यामत के दिन वो देखेंगे ना आपकी दुआओं की वजह से जो ढेर उनको नेकियों का मिलेगा, तो वो पूछेंगे कि ये कहाँ से हमें नेकियां मिली है, हमने तो ये नहीं किया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जब उनको फरिश्ते बताएंगे कि ये बंदा है जिसने तुम्हारे लिए दुआएं खैर की थी, तो वो उससे खुश होके तो वहां पे भी माफ कर देंगे। देयर इज अ लॉट ऑफ वेज, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो बता दिया ना। तो इसलिए कॉन्शियसली सोचें और माफी मांग लें, ठीक है। और कई दफा तो हमें शर्म भी आती है कि हाय उसको तो पता ही नहीं कि मैंने ये क्या था, मैं उससे माफी मांगू। तो बस गोल गोल माफी मांग ले ताकि उनके सामने शर्मिंदा भी ना और माफी भी मिल जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे दिलों के हाल जानते हैं ना, क्योंकि बातें तो हमने गोल गोल नहीं की होती, बातें तो हमने ठा करके की होती हैं। तो इंशाल्लाह जी बात सिर्फ यही है कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। अल्लाह हमारी नियतें जानते हैं, हम कोशिश कर रहे हैं ना सारा कुछ करने की। अब हज में से जो पूरे हाजी जब वापस आते हैं तो क्या चीज लेके आते हैं और किस चीज की वहां पे प्रैक्टिस होती है और किस चीज की वापस जिंदगी में आके प्रैक्टिस होती है। आपने देखा होगा कि जब नए नए हाजी वापस आते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों की जिंदगियां वाकई बदल जाती हैं। जो पहले नमाज नहीं पढ़ते थे अल्हम्दुलिल्लाह वो नमाजी भी हो जाते हैं। औरतों में से भी आप देखो कि बहुत सी औरतें हिजाब लेना शुरू कर देती हैं, लेकिन मैं वो ताने के लिए नहीं ऑनेस्टली कह रही, मैं जस्ट ऐसे कि ये होता है कि कुछ देर के बाद जब वो रंग उतरता है तो फिर वो उतार भी देती हैं उसी जोरों शोर से। बस अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम जम जाएं, जो हम करके आए वहां पे जो वादे किए होते हैं उस पे हम जम जाए। तो जैसे मैं ये लेक्चर तैयार कर रही थी ना, तो मैं सोची थी कि जैसे आदमी जब वापस आते हैं, बहुत से लोग हैं तो हम कहते हैं ना हाजी साहब,
कि उनको तो हम हाजी साहब कहते हैं, तो औरतों को हम क्या कहते हैं, वो भी तो हज करके आती है। लेकिन ये मुझे नहीं समझ आई थी, मैं बड़ा सोचा, मैंने कहा हाजन साहब तो कोई भी नहीं, हाजिन तो नहीं कहते, वो तो मैंने नहीं आज तक किसी को सुना, लेकिन हाजी साहब तो पक्के हो जाते हैं ना, उनके तो नाम टैग लग जाता है कि हज कर रहे हैं। तो अब ये मतलब बेसिकली उसका मकसद क्या होता है, मैसेज क्या होता है कि नाउ ये शरीफ हो गए, ये अब ठीक हो गए, अल्लाह अकबर। अच्छा जी, अब देखिए कि इंसान के नेक अमाल अल्लाह के यहाँ उस वक्त काबिल कबूल होंगे जब वो सुन्नत के तरीके पर, रसूल अल्लाह की सुन्नत के तरीके पे होंगे। जो सुन्नत के मुताबिक नहीं है वो कबूल नहीं है। अब देखिए नेक अमल तो मुसलमान भी करता है, काफिर भी करता है, यहूदी भी करते हैं, मुशरिकीन, मतलब सारे क्रिश्चियंस है, हर कोई नेक अमल करता है। लेकिन कबूलियत किसकी है, जो सुन्नत रसूल के मुताबिक अमल करेगा। कैसे? अब देखिए जैसे कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कीमुस सलाह की बात कही है। 5 नमाजों का एक्चुअली अगर हम कहें ना, हम एक तफसील में निकालते हैं, लेकिन अगर देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस तरह से 5 नमाजों का कहा है या वक्त का बताया, तो वो तो नहीं है प्रॉपर तरह से ना। हमें किसने बताया? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। और अगर हम ये सोचे कि नहीं जी ये नमाज कोई बात नहीं, अभी तो मैं नहीं है, तो मैं ये असर के टाइम पे पढ़ लूंगी, असर की मैं मगरिब के टाइम पे पढ़ लूंगी, तो वो कबूल होगी? नहीं होगी ना। इसी तरह से वुजू का तरीका, हम कहे जी नहीं क्या है, साफ सुथरी तो हूं मैं, तो मैंने क्या करना है, मैं इस तरह का वुजू नहीं है तो मैं बस हाथ धो के मैं वुजू कर लेती हूँ, तो वुजू होगा? नहीं होगा। हर वो तरीका, हमें तो हर तरीका जो रसूल अल्लाह ने बताया है ना, अगर हम सुन्नत पे अमल नहीं करते तो फिर वो हमारी मर्जी की जो नेकियां होंगी वो उस तरह से कबूलियत उनकी नहीं है। और देयर इज अ लॉन्ग लिस्ट अगर आप उसको देखें। अब क्योंकि मैंने आना टॉपिक पे, हज के टॉपिक पे, इसलिए मैं उसको ज्यादा एलेबोरेट नहीं कर रही हूँ। इंशाल्लाह जहां पे आएगा तो मैं आपको डिटेल से भी बता दूंगी, क्योंकि जब हम वर्ड्स में सुनते हैं ना तो हम उसको रिलेट कर सकते हैं, फिर हम कहते हैं हाँ वाकई ये तो मैं ऐसे सोचती थी, या ऐसे वाकई ऐसी बात है। तो अब देखिए कि हज पे जब हाजी जाते हैं 8 ज़िलहज को, आप देखिए कि वो क्या कहते हैं कि मस्जिद हराम को छोड़कर मिना में खैमा जन हो जाते हैं। ठीक है, अब देखिए कि खाना काबा में एक नमाज पढ़ने का कितना, 1 लाख से भी ज्यादा नमाज पढ़ने का सवाब है ना। तो इतना बड़ा सवाब खाना काबा में नमाज पढ़ने का है, तो हम वो जगह छोड़ के मिना में क्यों आके खैमा लगा के बैठ जाते हैं? क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था, इसलिए हम करते हैं। अब देखिए मिना में हम पहुंचते हैं तो 9 की सुबह को, 9 ज़िलहज को फजर की नमाज के बाद हम वहां से निकल के कहाँ जाते हैं? अरफात में जाते हैं। अरफात में क्यों जाते हैं? देखिए आप मिना और अरफात में कोई इतना बड़ा फासला नहीं, वही जमीन है, वही आबो हवा है, वही सारा कुछ है ना। तो वहां से खैमों से निकलते हैं, वहां जाके हम बैठ जाते हैं और इबादत करने लग जाते हैं, इबादत और दुआएं मांगते हैं ना। तो वहां पे हम क्यों करते हैं? क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था कि वो फजर की नमाज के बाद अरफात के लिए निकले थे। अब देखिए वहां पे हम जाते हैं, यहाँ से तो हम इबादत करने जाते हैं ना, इतना दिल में जोश जज्बा होता है कि हमने ये करना है, हम ऐसी इबादत करें। बात वही है कि हम इंसान हैं, हमारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तरीका बताया था कि हम असबाब देखते हैं, हम दुनिया में जो चीज हमें नजर आती है ना, हम उनके मुताबिक ही फैसले अपनी जिंदगियों के करते हैं। या फिर जैसे चोर है, अगर उसने चोरी की, अब हम उसके दिल का हाल नहीं जानते, वो अल्लाह जानता है, लेकिन उसने जाहिरी तौर पे तो किया ना, तो हम जानते हैं कि वो चोर है, तो उसको सजा उसी के मुताबिक मिलेगी। तो यही तरीका दुनिया का है, क्योंकि बहुत सी अब चीजें ऐसी हो गई है कि हम जानते हैं लेकिन कहते हुए भी घबराते हैं, डरते हैं, और फिर हमें कहते हुए भी घबराहट होती है। तो देखते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था। इमाम तबरानी रवायत करते हैं कि अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदमी हज के लिए निकलता है, राइट, हज के लिए निकलता है और वो हलाल रिस्क, अंडरलाइन करें कि वो हलाल रिस्क से हज के लिए निकलता है, अपना सफर वो भी शुरू करता है और वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता है, तो आसमान से एक मुनादी निदा करता है कि तेरा लब्बैक कहना कबूल हो, और रहमत इलाही तुझ पर नाजिल हो, तेरा सफर हलाल और तेरी सवारी भी हलाल है, क्योंकि वो हलाल रिस्क लेके निकला था ना, और तेरा हज भी मकबूल, और तेरा हज गुनाहों से पाक है। ठीक है, अब आपने ये सारा सुना ना कि किस तरह से आसमान से फरिश्ते पुकारते हैं, उसके लिए दुआएं करते हैं जब वो निकलता है सफर के लिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया ना। और फिर बताया क्या कि जब आदमी हज के लिए निकलता है और हराम की कमाई के साथ हज के लिए निकलता है, तो वो सफर शुरू करता है और वो कहता है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तो आसमान से निदा करने वाला पुकारता है कि तेरा लब्बैक कबूल नहीं, ना तुझ पर रहमत हो, तेरा सफरे खर्च जो तूने
ٹکٹ بائی کیا ہے جہاز پہ جانے کا، وہ تیرا سفر خرچ جو ہے وہ بھی حرام، تیری کمائی حرام، اور تیرا حج گناہوں سے آلودہ اور بے اجر ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ آپ نے حدیث سن لی ہوگی، آپ اس پہ تدبر کیجئے گا، سوچئے گا، کیونکہ جب ہمیں کوئی حدیث سے جواب ملتا ہے نا تو اس سے بہتر جواب تو کوئی بھی نہیں ہوتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری کمائیاں حلال کی رکھیں، تاکہ ہمارے بچوں، وہی کہتے ہیں نا کہ بچوں کے پیٹ میں ایک حرام کا لقمہ بھی نہ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اور ایک اور بڑی خوبصورت حدیث مسلم کی حدیث ہے کہ ابو قتادہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، کیونکہ اکثر اسٹوڈنٹ کے کویسچنز تھے کہ روزوں کے بارے میں آپ نے رکھنے ہیں، وہی میں نے اپنی چھوٹی سی ویڈیو آپ کے لیے اسی لیے بھیجی تھی، آپ پورے رکھیں، پورے 9 روزے رکھیں، لیکن اگر نہیں رکھ سکتے تو چلے جب آپ کو ہوگا نا کہ آج رکھ سکتی ہوں تو ضرور رکھیے گا، بہت اجر ہے اس کا۔ اگر کوئی بھی نہیں رکھ سکتی، مشکل ہے، ہر ایک ڈیفرنٹ ہوتا ہے نا، تو پھر 9 ذی الحج کا جو عرفہ کے دن کا روزہ ہے نا، جو آپ کے ملک میں، آپ کے شہر میں جو عرفہ کا دن ہوگا، اس کے دن کا جب آپ روزہ رکھیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ پچھلے سال اور آنے والے سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی پیاری بات ہے نا، اتنا بڑا روزہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم یہ رکھ سکیں، لیکن آپ یہ دیکھیے گا کہ وہ گناہ جو ہم اللہ کی حقوق پورے نہیں کرتے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ایسے والے ہمارے چھوٹ جاتے ہیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں گے، کیونکہ دیکھیے ایک نیکی پہ 10 گنا اجر، چاہے تو 700 گنا اجر۔ اتنی چیزیں جب ہم حدیث پڑھتے ہیں کہ اتنے گناہ بھی ہوں گے تو معاف ہو جائیں گے، لیکن آپ یہ یاد رکھیے گا کہ حقوق العباد جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا نا تو معافی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کی توفیق دے۔ ایک اور بڑی پیاری حدیث تھی، اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ماں باپ کے لیے حج کرنے کا، اگر وہ زندہ نہیں ہے تو پھر کیسے کریں، اور یہ والی ساری بات تھی۔ تو یہ بھی بخاری کی حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں کہ ایک عورت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ میری ماں نے حج کی منت مانگی تھی اور وہ فوت ہو گئی، وہ حج نہیں کر سکی، تو پھر اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، اگر تمہاری ماں پر کوئی قرض ہوگا اور وہ فوت ہو گئی، دیکھیں ہمارے میں سے اکثر ہوتا ہے نا کہ جب کوئی فوت ہوتا ہے تو یہ اناؤنس ہوتا ہے کہ اگر اس پہ کوئی قرض ہے تو آپ بتا دیں، تو جو پیچھے وارث ہوتے ہیں یا اس کی جو بھی اسے چھوڑا ہوتا ہے وراثت میں، سب سے پہلے قرض ادا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کی تقسیم ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری ماں پہ کوئی قرض ہوتا تو کیا تم ادا نہیں کرتی؟ تو اس نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، میں ضرور کرتی۔ تو پھر انہوں نے فرمایا کہ بس یہ اللہ کا قرض ہے، اللہ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ اسے ادا کیا جائے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب استطاعت شخص حج ادا کیے بغیر فوت ہو جائے تو اس کے ورثہ اس کے مال میں سے، وراثت ہی ہوتی ہے نا، اس کے مال میں سے حج ادا کریں تو فوت ہونے والے شخص کا فرض حج ادا ہو جائے گا، خواہ فوت ہونے والے شخص نے وصیت کی ہو یا نہ کی ہو۔ اور مرد جو ہے، جیسے وہ عورت کا بھی حج کر سکتا ہے اور عورت مرد کے لیے بھی حج کر سکتی ہے، ادا کر سکتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں کچھ آدمیوں کی ایک ٹیم بناؤں اور ان کو ڈفرنٹ جو شہر تھے، ڈفرنٹ قبیلے تھے ان کے، ان شہروں میں بھیجوں اور تحقیق کریں وہ جا کے کہ جن لوگوں نے استطاعت کے باوجود حج نہیں کیا ان کو وہ جزیہ ان پر قائم کریں، مطلب وہ جزیہ تاکہ دیں۔ اور پھر انہوں نے فرمایا کہ ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں، ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اگر استطاعت ہے، دیکھیں ہمیں سے اکثر آپ دیکھیں کتنے آرام سے کیا ہوتا ہے، ابھی جی گرمیوں کی چھٹیاں آئی ہیں، ہم سب فلاں فیملی کے ساتھ ہم ویکیشن پہ جا رہے ہیں، ہم فیملی کے ساتھ ادھر ویکیشن پہ جا رہے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ حج تو فرض ہے نا، ہمیں نہیں پتا کہ اگلے سال ہمیں موقع بھی ملنا ہے کہ نہیں۔ لیکن آپ یہ یاد رکھیے گا کہ استطاعت کی بات ہے کہ اگر اللہ نے اتنی وسعت دی ہے تو پھر آپ حج نہیں کرتے تو پھر بہت بڑا گناہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ اچھا، اب قربانی کے بارے میں ڈفرنٹ لوگوں کے کویسچنس تھے، تو اس کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قربانی کی استطاعت رکھنے کے باوجود اگر کوئی قربانی نہیں کرتا، رائٹ، استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اچھا، اب دوسرا یہ تھا کہ استطاعت کیا ہے، تو کوئی بھی، کیونکہ سم ٹائم عورتیں یہ پوچھتی ہیں کہ جی ہمارے پاس تو فار ایگزامپل اتنی کیش نہیں ہے تو ہم کیسے کر سکتے ہیں،
تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ عورت اگر صاحب نصاب ہے، صاحب نصاب کس کو کہتے ہیں؟ اگین وہی جو زکوٰۃ کا ہوتا ہے نا کہ 7.5 تولے سونا اور 52 تولے چاندی اگر اس کی ملکیت میں ہے ان دنوں تک میں، تو پھر اس پہ قربانی واجب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ پھر اس کو قربانی کرنی ہوگی، کیونکہ قربانی کے لیے صاحب نصاب ہونا شرط ہے، اس کو پیسے اس کے پاس کیش ہونا شرط نہیں ہے۔ اچھا، اب اس کے بارے میں بھی پھر آگے ڈیٹیل کیا آتی ہے کہ حنفی جو فقہ ہے نا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو قربانی صاحب نصاب کی بات ہو رہی ہے، جس کے نہیں ہے اس کی نہیں بات ہو رہی۔ اچھا، اگر وہ قربانی نہیں کرتا، وہ صاحب نصاب ہے، تو وہ گناہ گار ہے، اس پر لازم ہے کہ وہ توبہ کرے اور قربانی کی رقم جتنی رقم ہے نا، اس کے بعد وہ صدقہ کرے گی، ٹھیک ہے؟ یہ امام ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے اس کے بارے میں۔ لیکن جو دیگر علماء ہیں، جن میں امام مالک، امام شافعی اور حنبلی جو ہے نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سنت مؤکدہ ہے، اور فضیلت جو نہیں کرتا وہ گناہ گار تو نہیں ہے، کیونکہ یہ سنت مؤکدہ ہے، اور ان کے نزدیک وہ گناہ گار نہیں ہے، لیکن ایک بڑی فضیلت سے محروم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے ہے سارا، میں نے آپ کو ڈیٹیل بتا دی ہے، اب آپ خود اس پہ ریسرچ کریں اور پھر دیکھیں کہ کیا چیز کیسے ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ اتنے بڑے دن آ رہے ہیں، ہم اس کو کہتے ہیں نا کیش کر سکے۔ بیسیکلی آپ کوشش کیجئے گا کہ اپنی زبان جو ہے نا وہ سارا وقت آپ کوئی نہ کوئی تسبیحات جو بھی آپ کو پسند ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جو بھی آپ کو تسبیحات اچھی لگتی ہے نا، وہ آپ تسبیحات ادا کرتے رہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ تو اتنی پیاری تسبیح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اگر جو بندہ دن میں 100 دفعہ یہ تسبیح کر لیتا ہے تو اس سے بڑھ کے مطلب وہ تسبیحات قیامت کے دن اس سے بڑا وہ اجر نہیں لے سکتا۔ ہاں، جو اس سے زیادہ کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس کو اس سے زیادہ اجر مل جائے گا۔ تو اللہ اکبر و کبیرہ، سبحان الحمد للہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا، آپ اس طرح سے پڑھیں تو جتنا پڑھ سکتے ہیں، گھر میں اونچی آواز میں پڑھیں تاکہ بچوں کو بھی پتہ چلے، اگر بچے ہیں گھر میں، ہسبینڈ کو بھی پڑھنا چاہیے، جی انشاءاللہ پڑھتے ہوں گے ڈیفینیٹلی۔ تو یہ ہے جناب اس کا۔ تو آئیے اب ہم آتے ہیں سورۃ النحل آیت نمبر 101 پہ۔ بہت پیاری آیات ہے، آنیسٹلی اگر آپ نے کسی کو گفٹ کرنا ہے نا تو ان کو آپ سورۃ نحل کی تفسیر گفٹ کر دیں، آپ ان کو کہیں یہ سن لیں ابھی کب سے، تو آپ دیکھیں ایک ایک آیا اتنی پیاری ہے کہ عمل کے لحاظ سے آپ دیکھیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کا جو نقشہ اس میں کھینچا ہے، اور جتنی ترغیب ہے اس کے اندر نیک عمل کرنے کی، اور جتنی موٹیویشن ملتی ہے۔ جب نام سے تو ہمیں لگتا تھا نا کیونکہ شاید کی مکھی کی کہانی ہے، لیکن اس میں کتنے خوبصورت پیغامات ہیں۔ ہم لاسٹ ٹائم کیا پڑھے تھے؟ سب سے پیاری آیا جو مجھے لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو میرے مومن بندے ہیں نا، اس پہ شیطان کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس پہ اس کا کوئی زور نہیں چلتا۔ تو کتنی بڑی خوشخبری ہے، رائٹ؟ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ساتھ ہی بتا دیا کہ اس کا زور کس پہ چلتا ہے؟ جو اس کو اپنے ولی بناتے، جو اس کو اپنا دوست بناتے ہیں، وہ اس کے اوپر اس کا زور چلتا ہے۔ تو پھر اب بہانے تو ہمارے ختم ہو جانے چاہیے نا، کیونکہ ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ولی بنے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سے دوستی کرے۔ تو اللہ کا جب وعدہ ہے کہ جو لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دوستی کرتے ہیں، شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی وسوسے کوئی نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ تو اب آگے دیکھیے، اب ٹاپک تھوڑا سا یہاں پہ چینج ہوتا ہے۔ آیت نمبر 101 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا بَدَّلْنَا، اور جب ہم بدل دیتے ہیں آیتن، کسی آیت کو، مکان آیتن، ایک جگہ آیت کے، واللہ عالم بما ينزل، کہ اللہ بہتر خوب جانتا ہے جو وہ نازل کرتا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بیان کر رہے ہیں، کیونکہ اس پہلے تو بیان کر دیا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شیطان کس طرح سے بہکاتا ہے۔ تو مشرکین مکہ جو تھے نا، وہ یہ کہا کرتے تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا، کیونکہ انہوں نے جو سنا بھی ہوا تھا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام پہ تو کتاب ایک دم سے نازل ہوئی تھی نا، جب وہ تختیاں لے کے آئے تھے تو سارے احکامات اکٹھے نازل ہوئے تھے۔ تو ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ قرآن جو ہے، یہ بار بار ایک کوئی آیا آ جاتی ہے، کوئی سورہ آ جاتی ہے، تو یہ اکٹھا کیوں نہیں نازل ہوا؟ اینڈ سیکنڈ یہ تھا کہ کیونکہ احکامات جو تھے وہ تدریجاً آ رہے تھے،
अब तदरीजन आने का मैं आपको एक एग्जाम्पल दे देती हूँ, क्योंकि वो तो खैर मक्की दौर में हुआ था, लेकिन ये मदीना में मदनी दौर में हुआ था। ये आया जो सूरा है ये मक्की दौर की सूरा है, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताती हूँ। जैसे तहवील किबला का था। अब जैसे क्योंकि शुरू से उनको ये आदत थी कि वो मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, और वहां से जब उनको बैतुल्लाह की तरफ किबला चेंज हुआ था, तो बहुत से ऐसे लोग थे जो मुर्तद हो गए थे उस वक्त। ये बहुत बड़ा इम्तिहान था, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया भी कि ये इम्तिहान किस चीज का था, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबाह कौन करता है, क्योंकि नमाज के दौरान में तहवील किबला का हुक्म आ गया था। बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, और वहां से फिर एकदम बैतुल्लाह की तरफ जब आया था, तो नमाज पढ़ते पढ़ते पूरी सफ चेंज हुई थी, और किस तरह से उन्होंने किया था। इसके अलावा आप देखिए शराब का जैसे हुक्म था, तो तब भी ये हुआ था कि पहला हुक्म क्या था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बिल्कुल एक रेगुलर सा हुक्म था कि इसके फायदे भी हैं और इसके नुकसान भी हैं, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि इसके नुकसान जो है वो इसके फायदे से ज्यादा है। अब वो लोग जो जिनको वो कहते हैं ना तकवा का भी लेवल अपने अपने होती है, जिनको अंडरस्टैंडिंग एकदम से हो जाती है, उन्होंने अल्लाह का हुक्म ये समझा कि इसके नुकसान ज्यादा, उन्होंने उसी वक्त छोड़ दिया। अब लेकिन बाकी अभी पी रहे थे, जैसे और इस तरह की पार्टीज होती थी उनकी जो भी। फिर सेकंड हुक्म, अब देखिए तदरीजन इस्लाम ने बताया, इसलिए हमें सबक मिलता है कि इसलिए कभी भी कोई भी चीज होगी उसको बिल्कुल इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता करे। किसी को समझाना हो तो तब भी एकदम से एक उस लेवल पे बात ना करे कि अगला घबरा ही जाए। अब सेकंड हुक्म क्या आया था अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कि जब तुम नमाज की हालत में हो तो तुम नशे में जब तुम हो तो नमाज के पास भी ना जाना। तो सेकंड हुक्म ये आ गया, तो बहुत से लोगों ने उस वक्त छोड़ दी। अब फिर भी कुछ ऐसे थे। फिर आखिरी थर्ड हुक्म जब आया था, वो आप कभी आया पढ़ के देखिएगा, इतना खूबसूरत मुझे वो लगती है, क्योंकि वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको रिज्स कहा। रिज्स कहते हैं गंदगी को, जैसे पलीद चीज होती है, गंदगी का नाम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये वो है। और फिर एंड उस सेंटेंस का इतना प्यारा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला पूछते हैं कि क्या तुम मेरी बात मानोगे। तो क्वेश्चन है, पूछ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला कि क्या तुम मेरी बात मानोगे जो मैं तुम्हें ये बात बता रहा हूँ। तो फिर हमारा क्या बनता है उसके बाद ना। तो ऐसी आयात जब पढ़ते हैं तो और भी प्यार आता है। फिर इसी तरह से विरासत का भी आप देखिए कि तदरीजन हुक्म था। और फिर जैसे उसके बारे में था कुर्बानी के बारे में आप देखें, पहले जो आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो कुर्बानी थी कि आसमान से वो आती थी, एक आग आती थी, कुर्बानी को ले जाती थी, जिसकी भी कबूल होनी होती थी। लेकिन हमारी शरीयत में कुर्बानी जो हमारा जैसे हम सदका देते हैं तो उसका कबूलियत का तरीका फ़र्क हो गया। इसके बाद आप देखिए सबसे बड़ी बात जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरा लेने के लिए गए थे तो पीछे से बछड़े को उन्होंने खुदा बना लिया था। अल्लाहु अकबर। तो उनको सज़ा क्या मिली थी आपको पता है ना, कि उनको हुक्म आया था कि एक वो जिन्होंने बछड़े की पूजा की और जिन्होंने नहीं की वो उनको कत्ल करेंगे। इतना बड़ा कत्ल जमीन पर इससे पहले नहीं हुआ था। ये उनकी तौबा कबूल हुई थी। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बाद कहा कि इसके बाद उनकी तौबा कबूल हो गई, मतलब आखिरत में अब इनको सजा नहीं मिलेगी, ये मतलब था। और कई दफा लोगों को जब मैं ये आया कहती हूँ ना तो उनको यकीन नहीं आता, हालांकि उन्होंने कुरान पढ़ा होता है, उनके नहीं ऐसा कब, मैंने कहा पढ़ के देखो इसका क्या मतलब निकल रहा है। लेकिन हमारी शरीयत में तौबा के लिए देखें कितनी प्यारी प्यारी बातें हैं कि इंसान एक दफा खलूस नियत किसी के सामने नहीं, अलग से कमरे में जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है कि या अल्लाह मैं अब कभी ये काम नहीं करूंगी, मुझे माफ कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देते हैं। इतनी बड़ी बात है। तो जब ऐसी वाली चीजें हो रही थी ना, तो जो मुनाफिकीन थे, जो मुशरिकीन मक्का थे वहां पे, तो उनको ये लगता था कि ये क्या बात हुई, अभी तो ये वाला हुक्म था, तो अब उसके बाद ये हुक्म क्यों चेंज हो गया। ये तो कहते हैं कि ये अल्लाह की किताब है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो पहले उस किताब में तो ये हुक्म दिया था, तो अब ये हुक्म क्यों चेंज हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वल्लाहु आलमु बिमा युनज़्ज़िल, अल्लाह सुब्हानहू तआला ज्यादा बेहतर जानते हैं कि उसको क्या नाजिल करना है। क़ालू, वो क्या कहते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे इन्नमा अंता मुफ्तर, कि ये तो अपने पास से घड़ने वाला, अपने पास से बातें घड़ने वाला है, मतलब ये कुरान कोई अल्लाह की किताब नहीं है, इन्होंने खुद ही अपने पास से घड़ लिया। बल अक्सरुहुम ला यअलमून, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अक्सर लोग नहीं जानते, अक्सर लोगों को नहीं पता कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की क्या हिकमत है। तो हमें भी यही सबक मिलता है कि जिंदगी में जब भी जो चीज आपने करनी होती है उसको तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता, बच्चों की तरबियत से लेके आपने कोई भी काम करना होता है तो उसको इसी लिहाज से आप देखिए स्टेप बाय स्टेप जाके आप करेंगे। आप बिल्कुल वो देखिए कि आप एक सड़क पे जा रहे हैं,
اب 4-5 لائنیں ہیں، آپ نے ایگزٹ لینا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اس لائن میں اسے اس لائن میں آئیں گے، پھر اس لائن میں آئیں گے، پھر آرام سے آپ ایگزٹ لے لیں گے۔ اگر آپ اس لائن میں ایک دم سے آپ ایگزٹ لیں گے تو خود بھی مریں گے، دوسروں کو بھی ماریں گے۔ بالکل وہ ایگزامپل ہے یہاں پہ۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 102 میں، کل کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے نزلہ، کہ اس کو، کس کو؟ اس قرآن کو نازل کیا۔ اب نزلہ کہتے ہیں جو آہستہ آہستہ، ایک انزلہ ہوتا ہے نا، ایک انزلہ اور ایک نزلہ۔ انزلہ کہتے ہیں یک بارگی نازل ہونا، اور نزلہ کہتے ہیں کہ آہستہ آہستہ نازل ہونا۔ قرآن کو جب آپ اس طرح سے پڑھتے ہیں نا انڈرسٹینڈ کر کے، پھر بہت اچھا لگتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی ان سے کہہ دیجئے کہ نزلہ، اس قرآن کو نازل کیا کس نے؟ روح القدس، روح القدس نے، من ربی کا، رب کی طرف سے، بالحق، حق کے ساتھ، کہ یہ میں نے نہیں بنایا، میں اس کو نہیں بناتا ہوں، اس کو میرے رب نے روح القدس کے ذریعے میرے تک پہنچایا ہے، بالحق، ساتھ حق کے۔ کیوں پہنچایا ہے؟ کیوں یہ قرآن پاک نازل کیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیثبت، تاکہ ثابت قدم رکھے، الذین آمنوا، ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں۔ لکھیے اپنا نام نیچے، اپنے جو نام ہے نا مصحف میں آپ لکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ قرآن میرے لیے نازل کیا ہے تاکہ میں ثابت قدم رہ جاؤں اس دنیا میں، جو مشکلیں آنی ہے، جو پریشانی آنی ہے، اس پہ میں نے کیسے جم کے رہنا ہے، میں نے گھبرانا نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے قائم رکھیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ثابت قدم رکھیں گے۔ اور پھر کیا ہے؟ وَہُدًى، اور اس قرآن سے جڑ کے پھر ہدایت بھی مل جائے گی، پورا وہ راستہ مل جائے گا جو ہمیں جنت تک لے جائے گا انشاءاللہ۔ وَبُشْرَىٰ، اور خوشخبریاں ہیں اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی۔ للمسلمین، اللہ اکبر، تمام مسلمانوں کے لیے اس کے اندر ہدایت بھی ہے، خوشخبریاں بھی ہیں، ثابت قدم رہنا بھی ہے۔ کتنی پیاری بات ہے۔ تو اس قرآن کو کیسے کوئی چھوڑ سکتا ہے؟ جن کو سمجھ آتی ہے نا، اسی لیے وہ پھر ہر کلاس سے جڑتے ہیں، اور گھبراتے بھی ہیں کہ اب ٹائم نہیں ہے، اب اس کلاس میں ہی چلے گئے۔ تو میں ہمیشہ ان کو یہ کہتی ہوں کہ بیٹا میرے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے، اتنی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، ہر کلاس میں گھس جاتے ہوں، اور پھر یہ ہوتا ہے کہ اچھا یہاں سے بھی کچھ سیکھنے کو مل جائے، یہاں سے بھی، یہ پیاس ہوتی ہے۔ یہ وہی بات ہے، یہ تو علم اتنا بڑا ہے کہ اگر وہ سمندر میں کنگلی ڈالو یا سوئی کا وہ کہتے ہیں نا ڈالو، تو جو کونے میں اس کے بالکل نوک میں جو پانی لگتا ہے وہ علم حاصل ہوتا ہے۔ اتنا سارا کچھ کر کے بھی، اور اتنا سا بھی علم اگر مل جاتا ہے تو جو خوشی پھر ملتی ہے اس کے بعد۔ تو یہ خوشخبری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمائی، یہ قرآن اس لیے نازل کیا گیا تھا۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ، اور یقیناً نعلم، ہم جانتے ہیں، انہم، کہ بے شک وہ، یقولون، وہ کہتے ہیں، انما یعلمہ، کہ اس کو مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھاتا ہے، بشر، ایک آدمی، کہ کوئی آدمی کا نام لے کے کہ اس کو تو وہ سکھاتا ہے۔ اب یہاں پہ کیا تھا کہ مدینہ میں کہتے ہیں کہ مکہ میں ایک لوہار رہا کرتا تھا، وہ کرسچن تھا جیسے، تو وہ کیا کرتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تھا، ان کی باتیں بڑے غور سے سنتا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ اس کا دل نرم ہے اسلام کے لیے نا، تو اس سے وہ باتیں کرتے تھے۔ اور کئی دفعہ ہوتا تھا کہ وہ راستے میں گزرے ہوتے تھے تو اس کی دکان جو بھی ہوتی تھی وہاں پہ بھی وہ اس کو ملنے چلے جاتے تھے اور اس سے باتیں کرتے تھے۔ تو وہ کبھی کبھی وہ بھی انجیل کی باتیں جو تھی، قرآن اللہ کی کتاب ہے نا وہ بھی، تو وہ اپنی کتاب کی باتیں بھی رسول اللہ سے شیئر کرتا تھا۔ تو ارد گرد میں لوگ جب اس کو دیکھتے تھے تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے مطلب وہ اس سے سیکھتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ ہاں، لسانہ الذی، کی زبان اس کی، یلحدون، وہ غلط نسبت کرتے ہیں، الیہ، طرف جس کے، عجمیٌ، وہ تو اجمی ہے، اس کی تو زبان عربی ہے ہی نہیں ہے جس کی طرف وہ بات کرتے ہیں۔ وہذا لسان، اور یہ مطلب اس قرآن کی جو زبان ہے، عربی، عربی ہے، مبین، واضح، مطلب وہ عربی زبان میں اتنی یہ فصیح و بلیغ زبان ہے جس کی کہتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تو اس کی تو زبان ہی عربی نہیں ہے۔ دوسرا اس کے بارے میں ایک اور بھی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی عیسائی تھا، وہ جب مسلمان ہوا تو اس نے پھر سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران پوری مکمل کی، وہ پوری پڑھی۔ آپ ذرا غور کریں کہ پڑھی بھی کسے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی، اور اس کے بعد جب وہ مسلمان ہوا تو یہ کوئی چھوٹی صورتیں تو نہیں ہیں، اتنی بڑی بڑی صورتیں اس نے سیکھی۔ اس کے بعد وہ وحی لکھنے، کیونکہ اس کو لکھنا آتا تھا، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وحی کی کتابت کرنے لگا، لیکن بعد میں وہ مرتد ہو گیا۔ اور جب وہ مرتد ہوا تو لوگوں سے کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلب ان کو تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، میں جو کچھ لکھ دیتا تھا تو وہی وہ پڑھ کے لوگوں کو سنا دیتے تھے۔
تو اتنے جب وہ لوگوں میں یہ بات ہونی شروع ہو گئی کہ یہ تو وہی لکھتا تھا، کیونکہ لوگ تو جانتے تھے یہ تو وہی لکھتا تھا، اور دیکھو وہ خود یہ کہہ رہا ہے، تو بات فرق ہو جاتی ہے نا. تو کہتے ہیں جب وہ بندہ فوت ہوا تو اللہ کے حکم سے کیا ہوا کہ وہ جب اس کو دفنا کے آئے نا تو صبح کے ٹائم دیکھا تو اس کی لاش جو تھی وہ باہر پڑی ہوئی تھی. لوگوں نے کہا، اس کے لوگ جو تھے انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ مرتد ہوا تھا تو یہ انہوں نے بدلہ لینے کے لیے ایسے کیا ہے، تو محمد کے لوگ جو تھے وہ آئے ہیں، انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے آ کے اس کو ایسے کیا ہے، تو انہوں نے پھر اس کو دفنا دیا. اگلے دن دیکھا تو پھر اس کی لاش باہر تھی، پھر انہوں نے یہ کہا کہ 3 دن ایسا ہوا، پھر انہوں نے اتنی ڈیپ اس کی قبر کھودی اور اس کے اندر اس کو دفنایا کہ اب کوئی ایسے نہیں کر سکے گا. تو اگلے دن دیکھا تو پھر اس کی لاش باہر تھی، تو ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ نہیں، ان کا کام نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور پھر وہ اس کو ویسے ہی چھوڑ دیا گیا، اور پھر اس کی لاش وہ ایسی سڑ گل گئی تھی. تو یہ 2 واقعہ آتے ہیں اس کے بارے میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین، آیت نمبر 104، ان الذین، بے شک وہ لوگ جو لا یؤمنون، نہیں ایمان لاتے، بآیات اللہ، اللہ کی آیات پہ، لا یہدیہم اللہ، کہ نہیں ہدایت دیتا اللہ انہیں، وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب دیکھیے اس کو انڈر لائن کرے، بآیات اللہ، کہ وہ لوگ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے ہیں. اب دیکھیے ایمان لانا کیا ہوتا ہے. ہم اگر اس طرح سے سوچتے ہیں کہ اچھا یہ تو ان کے لیے حکم تھا، وہ ایمان نہیں لائے تھے. اب دیکھیں جب ہم کسی قرآن پہ ایمان لانا ہمارا کیا بنتا ہے کہ جب اللہ کا کوئی حکم آتا ہے، صحابہ کا بتایا تھا نا کہ کس طرح سے اللہ کا حکم آتا تھا، سمینا و اطانا والے بن جاتے تھے. تو اللہ کے احکامات جو ہے ان پہ عمل نہیں کرتے ہیں، وہ قرآن کو اس طرح سے لیتے، کیونکہ دل میں اگر یہ یقین ہو کہ یہ میرے رب کی کتاب ہے اور اس کا ہر حکم میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، the day of judgment مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، مجھے ہر بات کا جواب دینا ہے، تو ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم اس پہ عمل نہ کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی بات ہمیں اشارتاً سمجھا رہے ہیں کہ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے نا، لا یہدیہم اللہ. دیکھیے یہ ہدایت، یہ 2 دفعہ آگے بھی یہ بات آئے گی. ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتے، یہ وہ، تو اللہ سبحانہ وجہ بتاتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. آیت نمبر 105 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یفتری، کہ بے شک گھڑ لیتے ہیں الکاذب، جھوٹ. کون لوگ جھوٹ بولتے ہیں؟ اب دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا تھا کہ کیا مومن جھوٹ بزدل ہو سکتا ہے؟ بزدل کے بارے میں جنگ احد میں جب ہوا تھا نا کہ کچھ لوگ واپس جانے کے لیے چلے گئے، عبداللہ بن ابی اپنے 300 لوگ لے کے چلا گیا تھا، تو کچھ اور 300 لوگ تھے، ایک اور قبیلے کے لوگ تھے جن کا دل تھوڑا سا ایسے ہو گیا تھا، وہ ڈر گئے تھے، وہ بھی واپس جانا چاہ رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کے دل جما دیے تھے. تو صحابہ بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے پوچھا رسول اللہ سے کہ کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ تو رسول اللہ نے کہا کہ ہاں ہو سکتا ہے، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. تو آج آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیجیے کہ ہمارا کیا حال ہے. ہم سوچتے ہیں جھوٹ بولنا تو عام سی چیز ہو گئی ہے. اب مارکیٹ میں جا کے دیکھیے، جب ہم لین دین کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا کس طرح سے ہماری بات ہوتی ہے اور ہم کیسے کرتے ہیں. یہ تو ایک اینگل میں آپ کو صرف بتا رہی ہوں نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یفتری، بے شک وہ گھڑ لیتے ہیں الکاذبہ، جھوٹ کو، الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے ہیں، واولئک هم الکاذبون، اور وہی لوگ جھوٹے ہیں. تو جھوٹ بولنا، جن کو آپ دیکھتے ہیں نا کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، کئی دفعہ ہوتا ہے بچوں کو شروع سے، میں ایک چھوٹی سی بات اکثر یہ بھی کہتی ہوں کہ جیسے کسی کا فون آتا ہے، یہ اکثر ہم لوگ ایسے کہتے ہیں کہ کہنا ماما گھر پہ نہیں ہے، بیٹا مجھے نہ فون دینا. یہ تو بچوں کو ہم شروع سے ایسے سکھا دیتے ہیں کہ انہوں نے جھوٹ بولنا ہے، کیونکہ دے نو کہ ماں گھر پہ ہے. اگر وہ ایسے کہیں گے تو ان کے لیے نارم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جھوٹ کسی بھی لیول پہ کسی بھی طرح سے مومن کو نہیں، مومن وہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کے بارے میں حدیث پڑھی تھی، کیونکہ اتنا لمبی آگے بھی آ رہی ہیں، تو میں نے سوچا کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی جب یہ والی اس طرح سے کوئی آیا آئے گی، کیونکہ پلٹ کے آیات تو آتی ہیں، پھر میں آپ کو اس کے بارے میں اور بھی حدیث سناؤں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ انسان جو ہے اس سے